नादरीन आदाब। मुर्रखा 21 सितंबर 2024 मुताबिक 17 रबीउल अव्वल 1446 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शायद खास खबरों की तलखीस। गुज़श्ता रोज़ हिज़्बुल्लाह के चीफ हसन नसरुल्लाह ने इसराइल के जरिए पेजर और वाकी टाकी धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत की थी और वाज़ेह लफ्ज़ों में यह भी कहा था कि सज़ा ज़रूर मिलेगी। हिज़्बुल्लाह ने इस ऐलान जंग को पेश नज़र रखते हुए जुमे के रोज़ इसराइल पर ज़बरदस्त एयर स्ट्राइक कर दी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 20 सितंबर को शुमाली इसराइल पर तकरीबन 140 रॉकेट दागे गए। इस एयर स्ट्राइक के बाद इसराइली फौज ने कहा कि जुमे की दोपहर 3 बार रॉकेट दागे गए, जिनका टारगेट लबनान सरहद से मुल्हिक इलाके थे। इस दरमियान इसराइली फौज का यह भी दावा है कि हिज़्बुल्लाह की तरफ से दागे गए रॉकेट की बौछार से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। IDF का कहना है कि मुल्क की डिफेंस सर्विसेज मलबे से लगी आग को बुझाने के लिए काम कर रही है। हिज़्बुल्लाह का इस हमले के ताल्लुक से यह कहना है कि यह रॉकेट जनूबी लबनान के गाँव और घरों पर इसराइली हमलों का जवाब था। कर्नाटक हाई कोर्ट के जज जस्टिस वी श्रीशानंद के उस बयान पर सुप्रीम कोर्ट ने अज़खुद नोटिस लिया है जिसमें उन्होंने बंगलुरु के एक इलाके को पाकिस्तान करार दिया था। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ की सदारत में 5 जजों की बेंच ने कहा कि अदलिया के वक़ार को बरकरार रखने की जरूरत है। यह मामला उस वक्त सामने आया जब सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें जस्टिस श्रीशानंद को बंगलुरु के एक इलाके को पाकिस्तान करार देते हुए देखा गया। इस बयान की तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कर्नाटक हाई कोर्ट को हिदायत की कि वो चीफ जस्टिस से हिदायत हासिल करने के बाद रिपोर्ट पेश करे। चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि यह मामला इंतहाई संजीदा है और इस पर फौरी तौर पर कार्रवाई होनी चाहिए। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने हालिया गैर मुल्की दौरे के दौरान कांग्रेस के साबिक सदर और लोकसभा में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी के मुतनाज़िया बयानात पर कांग्रेस पर कड़ी तनकीद की और कहा कि आज की कांग्रेस महात्मा गांधी की कांग्रेस नहीं रही। इस पार्टी में हुब्बुल वतनी दम तोड़ चुकी है और नफरत का भूत उस पर सवार है। पार्लियामेंट में अपोजिशन लीडर का नाम लिए बगैर मिस्टर मोदी ने कहा कि आज कांग्रेस के लीडर बैरून मुल्क जाकर मुल्क मुखालिफ एजेंडा चलाते हैं और हिंदुस्तानी संस्कृति और यहाँ के लोगों की आस्था की तौहीन करते हैं। मिस्टर मोदी कारीगरों की मदद के लिए मरकजी हुकूमत के जारी विश्वकर्मा प्रोग्राम पर मुनक़िद एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। वज़ीर आज़म ने कहा कि आज हम जिस कांग्रेस को देख रहे हैं ये वो कांग्रेस नहीं है जिससे कभी महात्मा गांधी जैसी अजीम हस्ती वाबस्ता थी। सुप्रीम कोर्ट ने मरकजी तफ्तीशी ब्यूरो यानी CBI की जानिब से मगरबी बंगाल की तमाम अदालतों में मुखालिफ माहौल से मुताल्लिक तबसरे को तौहीन आमेज और बदकिस्मती करार देते हुए उसे फटकार लगाई है। उसके बाद CBI ने अपनी अर्जी वापस ले ली। जस्टिस अभय S. ओका और पंकज मित्तल की बेंच ने 2021 के असेंबली इंतखाबात के बाद रियासत में फूट पड़ने वाले तशद्दुद से मुताल्लिक मुकदमात की मुंतकिली की अर्जी में दी गई दलीलों पर नाराजगी जाहिर की और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल SV राजू से पूछा कि CBI कैसे ये कह सकती है कि मगरबी बंगाल की अदालतों में मुखालिफाना माहौल है। बेंच ने कहा कि यह बदकिस्मती की बात है कि मरकजी एजेंसी ने अदलिया के खिलाफ इस तरह के तबसरे किए। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में वाक़े एक मस्जिद को लेकर तनाज़ा अभी थमा नहीं है और अब एक और मस्जिद को भी मुनहदिम करने का मुतालिबा सामने आया है। BJP लीडर राकेश शर्मा और काउंसलर रचना शर्मा ने इंतजामिया को एक अर्जदाश्त सौंपी है जिसमें कहा गया है कि कुसुमपट्टी में बनाई गई मस्जिद नाजायज है और मरकजी हुकूमत की जमीन पर बनाई गई है। BJP लीडरान का कहना है कि 2016-17 में कुसुमपट्टी की मस्जिद का इफ्तिताह हुआ था और उस वक्त के वजीर आला वीरभद्र सिंह को भी इस मस्जिद के इफ्तिताह के लिए मदऊ किया गया था। हालांकि वो इस मस्जिद की इफ्तिताही तकरीब में शामिल नहीं हुए थे क्योंकि ये मस्जिद नाजायज जमीन पर बनाई गई थी। इस वजह से अब इस मस्जिद को जल्द अज जल्द मुनहदिम किया जाना चाहिए। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने गोरखनाथ मंदिर में मुनक़िदा जनता दर्शन के दौरान तकरीबन 300 लोगों से मुलाकात की और उनके मसाइल गौर से सुने। इस मौके पर उन्होंने अफसरान को हिदायत दी कि अवाम के मसाइल को हल करना उनकी हुकूमत की अवलिन तरजीह है और उसे फौरी और तसल्ली बख्श तरीके से अंजाम दिया जाए। वज़ीर आला ने कहा कि किसी के साथ नाइंसाफी नहीं होने देंगे। उन्होंने वाज़ेह तौर पर हिदायत की कि जमीनों पर जबरदस्ती कब्जा करने वाले लैंड माफिया और गुंडों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई को यकीनी बनाया जाए जिससे एक मिसाल कायम हो और मुतासिरीन को इंसाफ मिले। जनता दर्शन के दौरान वज़ीर आला ने ज़ाती तौर पर लोगों से बातचीत की और उनके मसाइल गौर से सुने। उन्होंने कहा कि पैसे की कमी की वजह से किसी का इलाज नहीं रोका जाएगा। कौमी तपेदिक मिटाओ प्रोग्राम के तहत वज़ीर आज़म की TB फ्री इंडिया मुहिम में मरीजों को गोद लेने से
متعلق ایک سرکاری حکم نامہ جاری کیا گیا ہے۔ میڈیکل اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے افسران اور ملازمین بھی اب ٹی بی کے مریضوں کو گود لیں گے۔ نائب وزیر اعلیٰ برجیش پاٹھک کی طرف سے پرنسپل سیکرٹری میڈیکل اینڈ ہیلتھ ریاست کے تمام چیف میڈیکل آفیسر، میڈیکل کالجوں کے پرنسپلز، ڈائریکٹرز، چیف میڈیکل سپرنٹینڈنٹ اور ضلع اسپتالوں کے سپرنٹینڈنٹ کو دی گئی ہدایات کی وجہ سے جاری کردہ حکم نامے میں کئی اہم نکات پر کارروائی کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ڈپٹی سی ایم نے کہا کہ حکومتی حکم نامے میں سرکاری اور غیر سرکاری تنظیمیں، افراد اور طبی عملہ ٹی بی کے مریضوں کو اپنا کر ان کی صحت، غذائیت اور نفسیاتی دیکھ بھال میں اپنا حصہ ڈالیں گے۔ ممتاز ڈے کی مناسبت سے کالج میں متعدد ثقافتی پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس کے تحت طلبہ اور طالبات کے درمیان مختلف مقابلہ جاتی پروگراموں کا انعقاد کیا گیا۔ ان پروگراموں میں مضمون نگاری، ایکسٹمپور، اسپیچ کمپٹیشن، پوسٹر سازی اور بیت بازی مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ بیت بازی مقابلے میں کالج کی مختلف درجات کی 4 ٹیموں نے حصہ لیا۔ اس بیت بازی پروگرام حکم کے طور پر مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی لکھنؤ کیمپس کی اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر عشرت ناہید اور کنکنجی گرلز پی جی کالج کی صدر شعبہ اردو پروفیسر رشما پروین شامل ہوئی اور شاعری کے معیار، انتخاب اور ان کی ادائیگی کے لحاظ سے بہترین ٹیم کا انتخاب کیا۔ انہوں نے بیت بازی میں شامل سبھی ٹیموں کی ستائش کی اور ان کی بھرپور حوصلہ افزائی بھی کی۔ یہ حقیقت ہے کہ ادبی تحقیق سائنس اور سماجی علوم کی تحقیقات سے الگ ہے۔ سائنس اور سماجی سائنس کی بنسبت ادب کے مسائل کی تلاش خاصا دقت طلب مسئلہ ہے۔ ادب کے ریسرچ اسکالر کو اپنے دیکھنے، سوچنے اور سمجھنے کے طور طریقوں کو سوئی کی طرح باریک بھی بنا کر مسائل کی گہرائیوں سے روشناس ہونا چاہیے۔ ان خیالات کا اظہار لکھنؤ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر آلوک کمار رائے نے 7 روزہ ورکشاپ شوت پریچے کی افتتاحی تقریر میں کیا۔ انہوں نے کہا کہ ریسرچ اسکالروں کو ٹائٹل کے بجائے مسائل کا تعین پہلے کرنا چاہیے، ان کا ذہن صاف ہو کہ وہ تحقیق کیوں کر رہے ہیں۔ ریسرچ اسکالروں کو قدیم کے ان مسائل کو منتخب کرنا چاہیے جن کی کوئی اثری معنویت بھی ہو۔ تحقیق میں جلد بازی مثبت ثابت نہیں ہوتی۔ بڑے مسائل اپنی سمجھ کے لیے صبر و تحمل کے ساتھ زیادہ وقت کے بھی طالب ہوتے ہیں۔ کسی نتیجے تک جلدی پہنچنے کی روش ریسرچ کی فطرت سے میل نہیں کھاتی۔ ودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق الجزیرہ کی خبر کے مطابق ڈیموکریٹک پارٹی سے تعلق رکھنے والی فلسطینی نژاد امریکی مسلم رکن کانگریس راشدہ طلیب نے 7 اکتوبر کے بعد سے اسرائیلی جارحیت میں شہید ہونے والے فلسطینی بچوں کے ناموں کی 649 صفحات پر مشتمل دستاویزات امریکی کانگریس میں پیش کی، جو غزہ کی وزارت صحت کی جانب سے جاری کی گئی تھیں۔ راشدہ طلیب نے کہا کہ اس میں سے شروع کے 14 صفحات پر ان 710 بچوں کے نام ہیں جن کی عمریں 1 سال سے بھی کم تھی اور وہ اسرائیلی حملوں میں شہید ہوئے۔ ڈیموکریٹک رکن نے کہا کہ یہ دفاع نہیں ہے بلکہ یہ اسرائیل کی جانب سے کیے جانے والا قتل عام ہے، اور میری خواہش ہے کہ دیگر کانگریس اراکین بھی اس رپورٹ کو دیکھیں۔ مئی غزہ کے مغربی کنارے میں اسرائیلی بربریت کا ایک اور اندوہناک واقعہ پیش آیا ہے، جس میں صہیونی فورسز نے فلسطینیوں کو شہید کرنے کے بعد ان کی لاشیں چھت سے پھینک دی۔ فلسطینی حکام کے مطابق تصدیق نہیں ہو سکی ہے کہ پھینکے گئے افراد مر چکے تھے یا زندہ تھے، تاہم بتایا جا رہا ہے کہ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج نے فلسطینیوں کی لاشیں چھت سے پھینکی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کا بتانا ہے کہ اسرائیل فوج لاشیں پھینکنے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ سابق وزیر اعظم پاکستان اور بانی پاکستان تحریک انصاف پارٹی عمران خان نے کہا ہے کہ جلسے سے روکا گیا تو مینار پاکستان پر پوری قوم احتجاج کرے گی۔ اڈیالہ جیل میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ لاہور میں جلسے کی اجازت نہ دی گئی تو جلسے کو احتجاج میں بدل دیں گے۔ لاہور میں 1.5 سال سے جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا ہے۔ جمہوریت تباہ کرنے کا مطلب آزادی ختم کرنا ہوتا ہے۔ جلسہ کرنا ہمارا آئینی حق ہے۔ انہوں نے بتایا کہ الیکشن سے پہلے بھی جلسہ نہیں کرنے دیا گیا اور اب بھی روکا جا رہا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے اسلام آباد کا جلسہ کرنے کی گارنٹی دی تھی۔ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان جھڑپوں میں 12 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ یعنی ISPR کے مطابق دہشت گردوں سے جھڑپوں میں سیکیورٹی فورسز کے 6 فوجی مارے گئے ہیں۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان جھڑپوں کے 2 واقعات ہوئے ہیں۔ 19 ستمبر کو پاک افغان سرحد پر 7 دہشت گردوں کی نقل و حرکت دیکھی گئی جو پاکستان میں دراندازی کی کوشش کر رہے تھے۔ سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان کے علاقے اسپن بوم میں ان دہشت گردوں کا پتہ لگایا اور انہیں مؤثر انداز میں گھیر کر 7 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ ISPR کے مطابق دوسرا واقعہ جنوبی وزیرستان کے علاقے لدھا میں پیش آیا جہاں دہشت گردوں کے گروپ نے سیکیورٹی فورسز کی چیک پوسٹ پر حملہ کیا۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے مقابلہ کرتے ہوئے 5 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا جبکہ شدید فائرنگ کے تبادلے کے دوران 6 فوجی اہلکار بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر